بخش ولیج کے میرے دوستوں, بھائیوں اور بہنوں, السلام علیکم. میں سب سے پہلے ان تمام دوستوں کو ویلکم کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے آج پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کی ہے, اور آپ تمام اہلیان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ بخش ولیج کے تمام وکیلوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. نااہلی کی وجہ سے معیشت تباہ و برباد ہو رہی ہے, لوگوں کو روزگار کے موقع نہیں مل رہے ہیں. جن کے پاس روزگار تھا ان سے روزگار چھنتا جا رہا ہے, جن کے پاس چھتیں تھیں ان سے چھتیں چھنتی جا رہی ہیں, جن کا کوئی کاروبار تھا وہ کاروبار بند ہو رہا ہے. تو ہمارے لیے بہت مشکل ہے کہ وہ لوگ جو بہتری کا خواب دیکھتے ہیں وہ بجائے بہتری کے پیچھے جا رہے ہیں. اب ان حالات میں ہم ایسے مسائل پیدا کریں کہ لوگوں کے تمام مسائل ہم حل کر سکیں, یہ ہمارے لیے مشکل کام بھی ہے. لیکن بہرحال کم مسائل کے ہوتے ہوئے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بہتر سے بہتر حالات پیدا کریں تاکہ لوگوں کی زندگی میں کوئی بہتری آ سکے. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی, بہت موقع ملے گا. آپ سے گزارش یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کا ساتھ دیں, پیپلز پارٹی کا ساتھ دیں, تاکہ ہم آپ کے لیے جو ہم آپ سے وعدے کر رہے ہیں ہمیں وہ وعدہ کرنے کا ایک موقع ملے اور ہم اپنے وعدوں کو پورا کر سکیں. بہت بہت شکریہ, بڑی مہربانی. کہ جنہوں نے اس موقع کے اوپر اپنے بھائیوں کا, دوستوں کا, جنہوں نے شمولیت اختیار کی ہے پاکستان پیپلز پارٹی پارٹی کا پروگرام منعقد ہوا تھا, جس میں وزیر بلدیات جو ہے وہ شہید غنی صاحب بھی موجود تھے اور راشد ربانی صاحب بھی آئے ہوئے تھے اور بہت سے کارکن بھی یہاں پہ شامل تھے. ہم ایک کارکن سے جو ہے وہ تھوڑا تبصرہ کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ آج کا پروگرام کس حوالے سے تھا. جی جناب, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے جو ہے ٹائم دی. آج کا یہ پروگرام ہمارے جو محلہ ایسوسیشن ہے اللہ بخش ولیج کا, ان دوستوں کا جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ شمولیت کا پروگرام تھا, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہاریوں کی پارٹی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی مزدوروں کی پارٹی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جو ہے تو گروٹھوں کو جو ہے ریویلائز جو ہے انہوں نے کی ہے, ہمیشہ گروٹھوں کا جو ہے تو دفاع کیا ہے. آج محترم سعید غنی صاحب کراچی ڈویژن کے صدر بھی ہیں اور وزیر اطلاعات بھی ہیں, وہ بھی آئے تھے. محترم جو ہے راشد انصاری صاحب جو ہے وہ مشیر جو ہے وزیر اعلیٰ کے اور صبح سندھ کے جو ہے نائب صدر ہیں, اور اس کے ساتھ جو اقبال خان اور مقامی قیادت جو ہے وہ موجود تھی. ان کا ہم تہ دل سے جو ہے شکریہ ادا کرتے ہیں, اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے علاوہ جو گوٹ ہے اس کو کچی آبادی کے تحت جو ہے ریگولائز کیا جائے گا, اس کو جو ہے لیز دی جائے گی.